अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ अच्छी तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। तो दोस्तों, बहुत बड़ी बिग अपडेट हमारे पास है कि जैसा कि गुलाम हैदर भाई इंशाल्लाह भारत जा रहे हैं, वीजा की अपडेट भी इंशाल्लाह होने वाली है और प्लस सुनने में ये आया तमीम भाई गुलाम हैदर भाई टिकट भी लेने वाले हैं और जो अच्छा, बिल्कुल टिकट्स लेने वाले होंगे, लेकिन वो किस रास्ते से जाएंगे? बाय एयर जाएंगे, वाघा बॉर्डर के जरिए जाएंगे? ये चीजें आप लोगों को इंशाल्लाह हम लोग आने वाले दिनों में बताएंगे, लेकिन हमें ये पता है कि वो किस रास्ते से, किस चैनल के जरिए से जाएंगे। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी आप लोगों को इंशाल्लाह हमारे चैनल के जरिए से, जनाब शाहिद हुसैन साहब के चैनल के जरिए से मिलने वाली है। ब्रेकिंग न्यूज, सुपर एक्सक्लूसिव ब्रेकिंग न्यूज आप लोगों को मिलने वाली है। और जो पाकिस्तान में जिस तरीके से शाहिद हुसैन साहब हैं, मोहतरमा इकरा जुनेजो साहिबा हैं, वो मेहनत कर रही हैं। कुर्रतुल ऐन साहिबा जो कि अंसार बनी ट्रस्ट की हेड हैं, इंचार्ज हैं, वो मेहनत कर रही हैं। अंसार बनी साहब जो कि हमारे हीरो हैं, इंसानियत के हीरो हैं, उनको सलाम पेश करते हुए ये हमें बड़ा फख्र होगा जब हम अपने चैनल के जरिए से आप लोगों को बताते हुए एक गर्व महसूस करेंगे कि आज हैदर भाई को वीजा मिल चुका है और वो यहाँ से रवाना हो रहे हैं। लेकिन जब वो रवाना होंगे वो चीजें हम लोग शेयर नहीं करेंगे। आप लोग समझ रहे होंगे जो कि हैदर भाई के साथ देने वाले हैं उनको पता है, लेकिन जो चाटू चपाटू या सीमा का समर्थन करने वाले हैं वो तो फिर आए बाएं शाएं करेंगे, वो तो उसमें वो करते रहते हैं। तो इंशाल्लाह वो मोमेंट्स आने वाले हैं, वो हैप्पी मोमेंट्स आने वाले हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि जैसे जो हमारे भारतीय बहन भाई अब तक गुलाम हैदर भाई का समर्थन भी कर रहे हैं, सपोर्ट भी कर रहे हैं, दुआएं भी कर रहे हैं और उनकी ख्वाहिश यही है कि गुलाम हैदर भाई जल्द से जल्द भारत आ जाएं। तो इंशाल्लाह उनकी तमीर भाई इंतजार की घड़ियां खत्म होने वाली हैं, क्योंकि देखें बहुत सारी पर्सनल चीजें ऐसी हैं जो हम तक भी अल्हम्दुलिल्लाह खबर हैं, हमें भी मालूम है और हमारी इसी तरीके से भारत के अंदर कुछ बहन और भाई हमारे हैं और इसी तरीके से मोमिन मलिक साहब, यानी कि हर चीज की अपडेट हमारे को भी है, मगर अभी हम कुछ बहुत सारी चीजें बता नहीं सकते आपको। तो इंशाल्लाह मैं आपसे यही कहता हूँ कि खुशखबरी है जी, खुशखबरी है। और शाहिद हुसैन साहब जो कि हमारे वरिष्ठ पत्रकार हैं। अच्छा, शाहिद हुसैन साहब के हवाले से मैं एक बात बताता चलूं दोस्तों, गुज़श्ता दिनों जब वीजा अप्लाई किया था तो उनको हमने कितनी दफा रोते हुए देखा है, उनकी आंखों में आंसू। मतलब इतने आजिज इंसान मैंने आज तक नहीं देखे, इतने मुखलिस सिंसियर इंसान आज तक मैंने नहीं देखा। यकीन करें, लोग उनके बारे में क्या क्या मतलब बोलते रहे, क्या क्या हमें मैसेज करते रहे, लेकिन हमें तो पता था शुरू से कि वो किस तरह के इंसान है। एक इंतहाई मुखलिस सिंसियर इंसान। बिल्कुल वो जनाब शाहिद हुसैन साहब हैदर भाई को बुलाते हैं जो भी मामला है उस हवाले से, और उनको ऑफिस के अंदर, अंसार बनी ट्रस्ट ऑफिस के अंदर जब ये मामला चल रहे थे, जनाब अंसार बनी साहब उनके साथ फोन पे मतलब बात भी कर रहे थे, जनाब हैदर भाई से भी उन्होंने बात की, तो उस वक्त वो उनकी आंखों में कितने आंसू थे। बिल्कुल, मैं और तनवीर भाई भी वहाँ मौजूद थे। तो देखें तनवीर भाई जो इसी तरीके से हमारे जो भारतीय बहन भाई हैं और बिलखुसूस हमारे जो पाकिस्तानी बहन भाई हैं, तो हमारे जो शाहिद हुसैन भाई है तनवीर भाई, देखिए इनका इसके अंदर कोई भी लालच नहीं है। नहीं, बिल्कुल। और इसी तरीके से तनवीर भाई जो हमारे पाकिस्तान के अंदर एक और भी केस हुआ था, दुआ ज़ारा केस जी, तब भी शाहिद भाई की उसके अंदर बहुत तवज्जो है। शाहिद भाई वो इंसान है, कभी भी उनका ये मकसद नहीं होता कि मुझे टीआरपी मिले, मेरा नाम लिया जाए, मेरा फलाना किया जाए। तो तनवीर भाई इस बात का मैं गवाह हूँ कि जब दुआ ज़ारा वापसी आई थी, दुआ ज़ारा की बात कर रहा हूँ, तो जब दुआ ज़ारा वापसी आई थी, जो एक सेलिब्रेशन मनाई गई थी, उसके अंदर जो इसके वालिद थे दुआ ज़ारा के, बिलखुसूस हमारे शाहिद हुसैन भाई का बहुत ज्यादा शुक्रिया अदा किया था। और दूसरी बात ये है कि वो मुख्तलिफ चैनल्स को, अच्छा, एक छोटी सी बात मैं यहाँ ऐड करूंगा जी। अगर कोई किसी की तारीफ करता है, मिसाल है मेरी मोमिन मलिक सर तारीफ करेंगे तो मैं वीडियो बार बार लगाऊंगा कि भाई मेरी मोमिन मलिक सर ने तारीफ की है। तो तनवीर भाई ये जो दुआ ज़ारा के वालिद ने जो इतनी बड़ी तारीफ की, इतने बड़े अच्छे अच्छे शब्दों से नवाजा शाहिद हुसैन भाई को, शाहिद हुसैन भाई ने वो चीज अपने चैनल पे नहीं चलाई। तो तनवीर भाई आजी का अंदाजा इस चीज से हो सकता है कि वो बंदा अपनी तारीफ सुनना भी पसंद नहीं करता। जी, बिल्कुल। और वो कोई छोटे मोटे चैनल पे नहीं आते, उनका आप 92 न्यूज है, इसके अलावा ARY बड़े बड़े चैनल पे वो काम कर चुके हैं। तो कहने का मतलब ये है कि उनकी हम अगर तारीफ करेंगे तो फिर जो सीमा का समर्थन करने वाले वो कहेंगे कि ये फिर उनकी वो कर रहे हैं। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि देखिए उनके साथ जो जुड़े हुए हैं ना पाकिस्तान से, जो मतलब इस मामले को लेकर चल रहे हैं, तो वो इंतहाई मुखलिस हैं, इंतहाई मुखलिस है। जिस आप इकरा जुनेजो साहिबा को देख लें, अंसार बनी ट्रस्ट तो एक वो तो भाई उनके क्या कहने हैं, वो तो एक हीरो है भाई, हीरो।
وہ تو ان کو تو ہندوستان میں کتنی عزت سے ان کو وہ مطلب نوازا گیا، ان کی پہچان ہے، ان کو اسٹیٹ گیسٹ کا درجہ دیا گیا. اور تنویر بھائی 2005 کے اندر امریکہ نے بھی ان کو جو ہے نا بہت بڑے ایوارڈ سے نوازا ہے، ہیرو قرار دیا. لیکن پتہ نہیں اے پی سنگھ کہاں ہے، اس کو کون سے اس میں وہ لگا رہتا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے. کبھی وہ انصار برنی اور سارے برنی کو ایک قرار دیتے ہیں، کبھی کچھ بولتے ہیں تذکری. بھائی کیا یہ کام تمہارے ہیں، یہ فنڈنگ حاصل کرنا تمہارے. تو یہ بتا جو گلف کنٹری سے سیما کے نام پہ پیسہ آتا رہا ہے وہ کہاں سے آیا؟ اچھا دیکھیں وہ کہتے ہیں کہ چور کی داڑھی میں تنکا، یا کیا بولتے ہیں کہ مطلب جو چور ہوتا ہے نا وہ خود سے اپنے آپ کو ایکسپوز کرنا شروع کر دیتے ہیں. جو کام یہ جو کارنامے جو یہ کرم خود کرتے رہے ہیں نا، پیسہ دوسرے ملکوں سے منگانا سیما کے نام پہ، سیما کو دیوی کا درجہ دینا، پھر غلط قسم کی اشلیل ایکٹیویٹیز میں گدگتیوں میں ملوث ہونا ان کے کام رہے. تو الٹا یہ پھر حیدر بھائی کو، مومن صاحب کو یہ بولتے رہے کہ یہ لوگ ان کی فنڈنگ آ رہی، ان کو پتہ، ان کا معلومات کی جائے، ان کی جانچ کی جائے. ارے بڈھے کتنا ذلیل ہوگا تو، کتنا رسوا ہوگا تو، تیری عمر دیکھ بس ہو اپنی. بھائی ایک مثال ہے کہ جیسے بھی اپنے بات میں آپ کی بات کو رکھتا ہوں کہ ایک مثال ہے ہمارے پاکستان میں بھی، شاید ہندوستان میں بھی، کہ الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے، مگر میں اس پہ مثال کہتا ہوں کہ الٹا چور کوتوال کو بھوکے. یہ تو بھوکنے والا کتا ہے، یعنی کہ جو اس کو آئینہ دکھا رہا ہے اسی پہ بھوکنا شروع کر دیتا ہے، جو اس کو اچھی بات سمجھانے کی کوشش کرتا ہے. جیسے کہ ہمارے مومن ملک سر، تنویر بھائی مومن ملک سر نے بھی کہا اس بڈھے سے کہ دیکھ اب بھی ٹائم ہے کہ تو نے جو غلطیاں کری ہے تو اس کو ایکسیپٹ کر لے کہ یہ میری غلطی ہے، میں یہ معاملہ ہٹا دوں گا، مگر سیما کو میں نہیں چھوڑوں گا. جی بالکل. مومن صاحب جو ہے ہندوستان میں ان کو ببر شیر کا نام لقب دیا جاتا ہے، اور وہ بھی اپنی جگہ پہ ایک بہت بڑی شخصیت ہے. ان کے کارنامے دیکھیں. پاکستان میں انصار برنی صاحب اگر کیس کی یا اس معاملے کی بات کی جائے، اور اس جو انصار برنی صاحب یا اس پورے لیگل ٹیم ہے ان کا، اور ہندوستان میں جس طریقے سے یہاں سنسیئر مخلص ہیں سارے جو بھی اس کیس کو لے کر چل رہے ہیں، وہاں ہندوستان میں اللہ کا شکر ہے کہ مومن صاحب ایسے سنسیئر اور بہت ہی بڑی شخصیت ہے، بہت بڑی شخصیت ہے. کوئی عام یہ للو پنجو نہیں ہے اے پی سنگھ کی طرح، یہ بڈھے کی طرح نہیں، ٹھرکی نہیں ہے. ایک باضمیر ہیں، باضمیر ہیں اور باغیرت ہیں. یہ اے پی سنگھ کی طرح بغیرت نہیں ہے، بے ضمیر نہیں ہے. اے پی سنگھ کا تو ضمیر ہی نہیں ہے، ضمیر ہی مردہ ہے، مرا ہوا ہے. تو اس بات کا اندازہ مومن ملک سر کی بات کروں گا کہ ان کے ضمیر کا اندازہ دیکھیں تنویر بھائی اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ غلام حیدر بھائی سے اب تک انہوں نے 1 روپیہ بھی وصول نہیں کیا ہے. اور تنویر بھائی اب تک وہ اپنے پاس سے کتنا پیسہ خرچ کر چکے ہیں. کیوں؟ کیونکہ غلام حیدر ایک معصوم شخص ہے، شریف شخص ہے، بھولا بالا شخص ہے، اور غریب آدمی ہے. جی بالکل غریب آدمی. اور وقاص بھائی ہمارا تو ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا رہا ہے. ان کو جتنا ہم جانتے ہیں قریب سے اتنا کوئی نہیں جان سکتا. ہندوستانی بہن بھائیوں کی میں بات کر رہا ہوں. ہمیں پتہ ہے کہ کتنے وہ ایک عاجز بھولے بھالے شخص ہیں، اور پتہ نہیں اس کو کیا تھا، کس نے اس کو ورغلایا کہ اس کی پیٹھ پیچھے چھرا گھونپا اور اس کو ستیہ ناس اس کا کباڑا کر کے گئی حیدر بھائی کا. تو حیدر بھائی کا جو بھی انہوں نے کتنی محنت کی اپنی حیثیت اور اوقات سے، جو کہ بڑی بریکنگ نیوز آپ لوگوں کی شہناز پبلک اسکول دکھانے والے، وہ پیکج ہمارے پاس ہے لیکن ہم کسی کارن وہ آپ لوگوں کو نہیں دکھا رہے. شہناز پبلک اسکول، اس کے اندر جو بھی سٹاف ہے ان سے انٹرویو آپ لوگ دیکھیں گے کہ حیدر بھائی کتنے اپنی حیثیت اور اوقات سے بڑھ کے ایک اچھے پرائیویٹ اسکول میں، پبلک اسکول میں اپنے بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں. اور اب بچوں کا کوئی عطا پتہ ہے؟ بچوں کے ساتھ کیا ہے؟ ان کو کبھی مطلب زبردستی ہندو سناتن دھرم میں کنورٹ کر کے کبھی کچھ کروایا جا رہا ہے، کبھی کچھ کروایا جا رہا ہے. ان بچوں کا کوئی عطا پتہ ہے؟ بچوں کی حالت، کیفیت، کنڈیشن دیکھیے کس طریقے سے. یہ بڑے ہیں نا، یہاں پہ ان کی ہڈیاں نظر آ رہی ہیں. تنویر بھائی دیکھیں، میں کہتا ہوں سب سے بڑا گناہگار تو اس کے اندر یہ اے پی سنگھ ہے. سیما تو چلو ہے ہی ہے. دیکھیں تنویر بھائی، یہ شروع سے جب سے کیس کے اندر آیا 2 مہینے تک جب یہ پکڑی گئی سیما، 2 مہینے بعد، اس کے 2 مہینے تک اس نے کبھی نہیں کہا کہ میری ڈیورس ہو گئی تھی، فلانا ہو گئی. اس نے وہ کہا کہ ظلم کرتا تھا، مارتا تھا، لڑائی جھگڑے ہوتے تھے. جب سے یہ گھٹیا وکیل 2 نمبر وکیل آیا، یہ چلتا پھرتا وکیل، خارش والا کتا، جیسے یہ آیا تو اس نے شروعات کر دی کہ جی طلاق ہو گئی تھی، 4 سال سے ڈیورس ہو گئی تھی، فلانا ہو گیا تھا. اور کبھی کہتے ہیں کہ یہ سیما بگوڑی کے. تنویر بھائی یہ کتا خود بھی جانتا ہے یہ جتنی باتیں کر رہی ہے تمام جھوٹے ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے. تمام جھوٹی باتیں اب تک کر رہی ہے، کبھی کچھ کہتی ہے، کبھی کچھ کہتی ہے. پھر یہ کہتی ہے کہ میرا خرچہ تو میرے والد چلاتے تھے. ارے تیرا والد تو خالی خود رکشہ چلاتا تھا.
غلام ادھر بھائی کے گھر پہ رہتا تھا. تمام رسیدیں جتنی بھی فیس کی رسیدیں ہم نے وہاں پر معلومات کیا. ہم انٹرویو انشاءاللہ شاہ نواز لیگ کا اسکول کو چلائیں گے. جی وقت سے پہلے فیس ادا کر دی جاتی تھی. وہ فیس کون ادا کرتا تھا بھائی؟ جی بالکل بالکل. وہ کون پے کرتا تھا سیما بتاؤ؟ اور اے پی سنگھ جیتے جاگتے ہم دیکھیں گے کہ تیرے بچوں کے ساتھ، تیرے نواسے نواسی پوتے پوتیوں کے ساتھ ایسا ہی ہوگا جو تو ہمارے 4 معصوم بچوں کے ساتھ کر رہے ہیں. تو دوستو اپنا خیال رکھیے، اپنے اڑوس پڑوس کا خیال رکھیے، محبتیں بانٹیے، نفرتوں کو ختم کیجیے. اس کیس میں بہت بڑی ڈیولپمنٹس آنے والی ہیں، بہت بڑی مطلب بہت بڑی. اجازت چاہتے ہیں، حاضر ہم کسی اور ویڈیو میں. تب تک اللہ حافظ. اللہ حافظ.